ٹیکس کیسز میں دانستہ التوا، وزیر اعظم نے چیف کمشنر ان لینڈ ریوینیو اور دیگر افسران معطل کر دیے۔ شہباز شریف نے کہا کہ قومی خزانے کے سینکڑوں ارب قانونی تنازعات کا شکار ہیں، اس حوالے سے کسی بھی قسم کی لاپرواہی اور کوتاہی قبول نہیں کروں گا۔ شہباز شریف نے مزید کہا کہ اپنی عوام سے کیے گئے عہد کے تحت ٹیکس نظام میں اصلاحات کی خود نگرانی کر رہا ہوں، ملک و قوم کی ایک ایک پائی بچانے اور محصولات میں اضافے کے لیے دن رات محنت کرنا ہوگی۔ واضح رہے وزیر اعظم نے حکومت سنبھالتے ہی ایف وی آر اصلاحات کے جلد اور فوری نفاذ کی ہدایت جاری کرتے ہوئے ذاتی طور پر اس عمل کی نگرانی کا فیصلہ کیا تھا۔ ٹیکس ٹریبونلز میں اس وقت حکومت کے سینکڑوں ارب روپے کے کیسز زیر سماعت ہیں۔ وزیر اعظم نے چیف جسٹس سے ان کیسز کو جلد نپٹائے جانے کی درخواست کی تھی۔ حال ہی میں اسلام آباد میں ایف بی آر کے وکیل کی جانب سے عدالت میں ایسے ہی ایک کیس کی تاریخ میں تاخیر کی استدعا پر وزیر اعظم نے نوٹس لیا۔ وزیر اعظم نے متعلقہ حکام کو واقعے کی فوری انکوائری کی ہدایت کی تھی۔ اب ٹیکس کیسز میں دانستہ التوا میں ملوث چیف کمشنر ان لینڈ ریوینیو اسلام آباد اور ان کے ساتھ متعلقہ تمام افسران معطل کر دیے گئے۔